अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं आप लोगों को ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर के बारे में बताऊंगा। ये एक नफ्सियाती बीमारी है और जैसा कि नाम से जाहिर है इसमें ऑब्सेशंस होते हैं और कंपल्सिव बिहेवियर होता है। ऑब्सेशंस जो होते हैं ये ख्यालात होते हैं जो मुख्तलिफ नौइयत के होते हैं। ये ख्यालात उसको तसलसल से आते हैं, मुतवातिर। ये नापसंदीदा ख्यालात होते हैं और उसकी शख्सियत के मुताबिक नहीं होते, बल्कि उमन उससे बिल्कुल मुतजाद होते हैं। ये ख्यालात उसके रोकने के बावजूद उसको आते रहते हैं। ये ख्यालात उसको शदीद डिस्ट्रेस में या उसको तकलीफ में मुब्तला करते हैं। ये ख्यालात बाज़ दफा ख्यालात की जगह हमें कुछ अक्स या इमेजेस भी नजर आ सकती हैं और बाज़ दफा कुछ इंपल्सेस या अचानक शदीद ख्वाहिश होती है कि मैं ये काम करूं। इसके साथ जब ये ख्यालात आते हैं तो उसके साथ शदीद घबराहट पैदा होती है। उस घबराहट को दूर करने के लिए आदमी कुछ रवैये अपनाता है जिनको हम कंपल्सिव बिहेवियर कहते हैं। अब हम कुछ देखते हैं कि ये ऑब्सेशंस किस नौइयत के हो सकते हैं। ज्यादातर ऑब्सेशंस जो होते हैं उनमें हमारे यहां जैसे आजकल कोविड चल रहा है तो जरासीम के हो सकते हैं। उसके अलावा जो है ये सफाई या नापाकी के मुतालिक हो सकते हैं कि आदमी को लगे कि मेरे ऊपर जरासीम लगे हुए हैं या मेरा वजूद नापाक है। उसके लिए फिर वो जब ये उसके जहन में ख्याल आता है तो उससे उसको शदीद घबराहट पैदा होती है और उस घबराहट को दूर करने के लिए वो बार बार हाथ धोता है। इस हाथ धोने के अमल को या नहाने के अमल को हम कंपल्सिव बिहेवियर कहते हैं। इसके अलावा ये ख्यालात बाज़ दफा कंपल्सिव बिहेवियर के बगैर भी हो सकते हैं। जैसे उस आदमी को अल्लाह के मुतालिक ख्यालात आए, अल्लाह या पैगंबर या मुख्तलिफ पाकिज़ा हस्तियों के बारे में बुरे ख्यालात आए। जैसे मैंने कहा ये ख्यालात उसके लिए उसको बार बार आते हैं, उसको पता होता है मेरे अपने हैं, लेकिन उनको रोक नहीं पा रहा होता और ये उसके अंदर शदीद बेचैनी पैदा करते हैं। अगर आप सोचें कि एक आदमी को अगर अल्लाह से मुतालिक गलत ख्यालात आ रहे होंगे तो उसके अंदर किस हद तक गिल्ट पैदा होगी, किस हद तक नदामत पैदा होगी। उसके अंदर शदीद खौफ भी पैदा होगा कि कहीं मैं अल्लाह को नाराज तो नहीं कर दूंगा। इसी तरह ये ख्यालात सेक्स से मुतालिक भी हो सकते हैं। जैसे उसको ये ख्याल आए ऐसी हस्तियों के बारे में जो उसके घर के या फैमिली के जिनके बारे में वो ये नहीं सोचना चाहता, उनके बारे में गलत किस्म के ख्यालात आए। ये बाज़ दफा ख्यालात के अलावा अक्स की शक्ल भी ले सकता है। जैसे उसको इमेजेस की शक्ल में ये नजर आए कि ये इमेजेस ज्यादातर ऐसी होती हैं जो वायलेंट होती हैं। जैसे मैं अपने बच्चे को छुरी मार रही हूं या जैसे मैं जो हूं किसी की अचानक मुझे कोई करीबी अजीज अपना जो है वो इस शक्ल में नजर आए जो नामुनासिब हालत में नजर आए। उसके अलावा ये ख्यालात जो हैं इसमें ऐसा भी हो सकता है कि मुझे लगे कि अगर मैंने ये काम नहीं किया तो किसी मेरे घर वाले के साथ कुछ बुरा हो जाएगा। फिर उस बात को रद्द करने के लिए उसको कंपल्सिव बिहेवियर करना पड़ता है कि अगर मैं ये काम कर लूंगा इस तरीके से तो फिर मेरे घर वालों के साथ ये बुरा नहीं होगा। इसी तरह बाज़ दफा इंपल्सेस हो सकती हैं कि अचानक उसको ख्याल आए एक मां को कि मैं अपने बच्चे को छुरी से हार्म पहुंचाऊं, तकलीफ दो, या उसको ख्याल एक आदमी को बस में सफर कर रहा है, ख्याल आए कि मैं किसी को हाथ लगाऊं, टच करूं। तो ये सारी की सारी चीजें आदमी के अंदर शदीद तकलीफ पैदा करती हैं। अब ये तकलीफ जो है सिर्फ आदमी पे पैदा नहीं होती, ये उसके रोजमर्रा के तमाम चीजों को मुतासिर करती है, उसके कामों को मुतासिर करती है। उसकी अगर वो तालिब इल्म है तो पढ़ाई नहीं कर पाता, अगर वो काम करता है तो काम पर नहीं जा पाता क्योंकि इसका बहुत सा वक्त इन चीजों को कंपल्सिव बिहेवियर को पूरा करने में गुजर जाता है। उसके अलावा ये फैमिली के लिए भी बहुत डिस्ट्रेसफुल है। आप जरा सोचिए कराची जैसी जगह हो या कोई भी आजकल इलाका हो जिसमें एक आदमी
اتنی دفعہ ہاتھ دھوتا ہو کہ اس کا زیادہ وقت غسل خانے میں گزرے، زیادہ پانی خرچ کر دے، تو اس کے گھر والے جو ہیں وہ تو سارے ڈسٹریس میں آ جائیں گے، پریشانی میں کہ اس کو کیا ہو گیا، یہ کیا کر رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس کے اندر اس لیے یہ بیماری جو ہے کافی تکلیف دہ بیماری ہے۔ میں اس کے بارے میں مختصر سا یہ بتاؤں گا کہ یہ ایک عام بیماری ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید صرف مجھے کو ہے۔ اس بیماری کے اندر لوگ عموماً سیکریٹو ہوتے ہیں، بتاتے نہیں ہیں کسی کو، کیونکہ ان کو پتہ نہیں چلتا کہ مجھے کیا ہو رہا ہے۔ بعض دفعہ 5 7 سال گزر جاتے ہیں اور وہ کسی سے اس معاملے کو اس کا اظہار نہیں کرتے، کیونکہ انہیں نہیں پتا ہوتا ہے سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا ہے۔ یہ بیماری پوری دنیا میں تقریباً 2 سے 3% لوگوں کو ہوتی ہے، تو یہ اتنی ان کامن بیماری نہیں ہے۔ تو یہ بیماری جو ہے اس کے اندر جو ہم نے یہ دیکھا ہوتی کیوں ہے، ایک سوال پیدا ہوتا ہے۔ اس کے اندر کئی باتیں ہیں۔ اس کے اندر کچھ رول جینیٹکس کا ہے، یعنی موروثیت کا ہے، اور اس کے علاوہ کچھ رول ٹرانسمیٹرز کا ہے۔ ہماری دماغ میں کچھ اعصابی کیمیکلز ہوتے ہیں جو اعصابی خلیے پیدا کرتے ہیں، وہ ایک سے دوسرے خلیے کو لے جانے کا کام کرتے ہیں، پیغام پہنچانے کا۔ اس میں ایک ہے سیروٹونین۔ یہ سیروٹونین دماغ کا ایک خاص حصہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں آربیٹو فرنٹل کارٹیکس، سنگولم اور بیزل گینگلیا۔ یہاں پہ یہ نیورو ٹرانسمیٹر جب یہ صحیح کام نہیں کر رہا ہوتا سیروٹونین، تو پھر یہ بیماری پیش آتی ہے۔ یہ لوگوں کو سمجھانا اس لیے ضروری ہے کیونکہ لوگ اس کو اپنے خیالات سمجھ کے اس پہ بہت ندامت اور بہت پریشان ہوتے ہیں۔ جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بیماری تھی جس سے ہم سفر کر رہے تھے اور اس کا علاج موجود ہے، تو یہ چیز ان کو ایک تسلی دیتی ہے کہ یہ بھی اور بیماریوں کی طرح ایک بیماری ہے، اس کے اندر مجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا اس بیماری کا علاج موجود ہے؟ بالکل، جس طرح اور بیماریاں ہیں اس بیماری کا علاج بھی موجود ہے۔ اس بیماری کے علاج میں کچھ دوائیاں استعمال ہوتی ہیں اور کچھ نفسیاتی طریقے۔ دوائیاں ان کو ہم کہتے ہیں SSRI، سیروٹونین سیلیکٹیو سیروٹونین ری اپٹیک انہیبیٹرز۔ یہ دماغ کے اندر اس سیروٹونین کی کمی کو پورا کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے پھر یہ خیالات آنے بند ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو ہے یہ لیکن کافی عرصے علاج کرنا پڑتا ہے، اور اس علاج کو جب ہم شروع کرتے ہیں تو اس کے اثرات بھی کچھ عرصے کے بعد شروع ہوتے ہیں، جیسے 4 سے 8 ہفتے، بعض دفعہ 12 ہفتے، اور یہ کافی عرصے کے لیے دینی پڑتی ہیں دوائیاں۔ اس کے علاوہ جو دوسرا طریقہ ہے نفسیاتی طریقے۔ نفسیاتی طریقے میں جو طریقہ سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے یہ ہے ایکسپوجر ود رسپانس پریونشن۔ ایکسپوجر میں کیا کرتے ہیں ہم، جیسے ایک آدمی، فرض کریں ہم نے بات کی تھی کہ ایک آدمی پاکی ناپاکی کی وجہ سے بہت پریشان رہتا ہے، اس کے جسم میں خیالات آتے ہیں کہ تم ناپاک ہو، یا خیالات آتے ہیں تم پر جراثیم لگے ہوئے ہیں، اور وہ بار بار ہاتھ دھوتا ہے، تو پھر ہم اس کو یہ کریں گے کہ اس کو ایسی اس میں ڈالیں گے، سچویشن میں، ایسے حالات میں ڈالیں گے جس میں اس کو یہ خیالات آئیں، اور اس کے بعد ہم اس کو ہاتھ نہیں دھونے دیں گے۔ یہ بہت آرام سے ہم اس کے ساتھ یہ نفسیاتی عمل کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ اس کے یہ خیالات آنے بھی بند ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ اس کی ایک بات سمجھنا ضروری ہے، جب یہ آبسیشنز آتے ہیں، گھبراہٹ پیدا کرتے ہیں، ہم کمپلسو بیہیویئر کرتے ہیں، اور اس کمپلسو بیہیویئر سے ہمیں وقتی طور پہ سکون مل جاتا ہے، تو پھر یہ ہم دہراتے رہتے ہیں، اس لیے یہ بیماری قائم رہتی ہے۔ لیکن اگر ہم کمپلسو بیہیویئر نہ کریں تو پھر وہ آبسیشنز آنے بھی بند ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بیماری جو ہے یہ بیماری جو ہے قابل علاج ہے۔ میں 2-3 میسج دینا چاہوں گا۔ نمبر 1، یہ ایک بیماری ہے، جیسے انسولین کی کمی سے ڈائبٹیز ہو جاتی ہے تو ہم اس پہ شرمندہ نہیں ہوتے، اسی طرح اگر سیروٹونین کی کمی سے ہمیں کچھ پرابلم ہو رہی ہے تو ہمیں اس پہ شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری، چونکہ یہ بیماری ہے، اس لیے اگر ہم اللہ کے خلاف بھی کوئی
باتیں آ رہی ہوں گی نعوذ باللہ ذہن میں تو اس کا ہمیں کوئی گناہ نہیں ملے گا، کیونکہ بیماری پر اللہ ثواب دیتا ہے، گناہ نہیں دیتا۔ دوسری چیز یہ کہ یہ بیماری قابل علاج ہے۔ تو اگر کوئی آپ لوگ اس کے بارے میں اور کچھ جاننا چاہیں تو بہت سی یوٹیوب کے اوپر چیزیں بھی موجود ہیں، اور ایک سائٹ ہے ocd.organization ORG، اس سے آپ مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔